صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم من يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: فهذه الأحاديث دالة صريحا على أن القصر ليس من شرطه وجود الخوف، ولهذا قال من قال من العلماء: إن المراد من القصر هاهنا إنما هو قصر الكيفية للكمية، وهو قول مجاهد والزحاق والصدي كما سيأتي بيانه. واعتزدوا أيضا بما رواه الإمام مالك عن صالح بن كيسان عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: فرضت الصلاة ركعتين ركعتين في السفر والحضر، فأقرت صلاة السفر وزيدت في صلاة الحضر. وقد روى هذا الحديث البخاري رحمه الله عن عبد الله ابن يوسف التنيسي ومسلم عن يحيى ابن يحيى وأبو داود عن الكعنبي والنسائي عن قتيبة أربعتهم من مالك به قالوا: فإذا كان أصل الصلاة في السفر هي السنتين فكيف يكون المراد بالكسر هاهنا كسر الكمية؟ لأن ما هو الأصل لا يقال فيه فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. وأصرح من ذلك دلالة على هذا ما رواه الإمام أحمد: حدثنا وكيع وسفيان وعبد الرحمن بن زبيد اليامي أن عبد الرحمن بن أبي ليلى أن عمر رضي الله تعالى عنه قال: صلاة السفر ركعتان، وصلاة الأزهى ركعتان، وصلاة الفطر ركعتان، وصلاة الجمعة ركعتان تماما غير قصر، على لسان محمد صلى الله عليه وسلم. وهكذا رواه النسائي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه من طرق ابن زبيد اليمامي به، وهذا إسناد على شرط مسلم رحمه الله تعالى. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ قرآن پاک کی اس آیت پر دلائل دے رہے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ جب تم سفر میں ہو تو تم پہ کوئی گناہ نہیں کہ تم نماز میں قصر کرو. قصر کا معنی کیا ہے؟ جیسے آپ ساری حدیثیں پڑھ چکے سن چکے الحمدللہ کہ بھئی چار رکعتوں والی نماز جو ہے اس کو دو رکعتیں پڑھا جائے گا، یعنی جیسے ظہر ہے، عصر ہے، عشاء ہے، تو اس کی چار رکعتوں کو ہم دو رکعت پڑھیں. اب دوسری بات یہ تھی کہ قرآن مقدس کی اس آیت میں ساتھ یہ بھی تھا کہ ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، کہ تمہیں ڈر ہو کہ تمہیں دشمن جو ہے وہ تم پہ حملہ کریں گے یا نقصان پہنچائیں گے، تو یہ شرط جو ہے خرج مخرج الغالب کہ اس وقت کے حالات ایسے تھے، اس لیے اللہ پاک نے یہ لفظ بھی ساتھ ارشاد فرما دیا. ورنہ جو حکم ہے نماز کے قصر کا وہ قیامت تک باقی ہے، چاہے خوف ہو یا خوف نہ ہو، چاہے جنگ ہے نہیں ہے، امن ہے، آپ عمرے کا سفر ہے، حج کا سفر ہے، مکہ شریف سے مدینہ منورہ جا رہے ہیں، اپنے ملک میں سفر کر رہے ہیں، اگر امن ہے تب بھی آپ چار کے بجائے دو رکعت پڑھیں. اس کو کہتے ہیں قصر فی الکمیہ، کمیہ مانا یعنی عدد کم ہو گیا، کم پہلے چار کا عدد تھا تو اب چار کے بجائے دو کا عدد ہو گیا، یعنی کہ کیفیت میں کمی آ جائے. کیفیت کی کمی ہوتی ہے کہ پڑھنے میں جیسے آگے آپ پڑھیں گے انشاءاللہ، یا اس میں تخفیف کر دی جائے، کم کر دیا جائے. اصل بات یہی ہے کہ قصر ہے اور بے اعتبار کمیت ہے. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان احادیث سے یہ بات واضح ہو گئی، تمام احادیث کو سامنے رکھنے کے بعد یہ بات صراحت سے ثابت ہو گئی کہ قصر جو ہے ضروری نہیں ہے کہ خوف ہو، چاہے خوف ہو تب بھی قصر ہوگی، خوف نہ ہو تب بھی قصر ہوگی.
اچھا اسی طرح فرماتی ہیں کہ جیسے ایک حدیث ہے بی بی عائشہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، وہ فرماتی ہیں کہ پہلے نماز جو تھی اللہ نے دو دو رکعت فرض کی تھیں، چاہے سفر ہو یا حضر ہو، پھر سفر کی تو دو رکعت رہ گئی لیکن حضر میں جو ہے دو رکعتوں کا اللہ نے زیادتی فرما دی، یعنی اگر سفر نہیں ہے تو چار رکعت، اگر سفر ہے تو وہی اصل جو ہے وہ دو رکعت۔ اب فرماتی ہیں کہ بھائی اگر اصل نماز ہی دو رکعت تھی تو پھر تو کوئی مطلب نہ ہوا، وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ، کیونکہ آدمی اگر اصل پڑھ رہا ہے تو پھر گناہ کا کیا معنی اگر اصل دو ہے۔ تو اب فرماتی ہیں کہ اسی طرح ایک حدیث مبارک ہے جس کو سیدنا امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے کہ میرے آقا نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صلاۃ السفر رکعتین، کہ سفر کی نماز جو ہے دو رکعتیں، صلاۃ الاضحیٰ اسی طرح عید الاضحیٰ کی نماز جو ہے اس کی بھی رکعتیں دو رکعتیں، صلاۃ الفطر یعنی نماز عید فطر جو ہے رمضان کے بعد اس کی بھی دو رکعتیں، بس صلاۃ الجمعہ رکعتان اور جمعہ کے نماز کی بھی دو رکعتیں، تو یہ پوری ہیں قصر نہیں، یعنی ان میں تو پڑھنا ہی دو ہیں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیدین کی دونوں نمازیں یعنی چاہے رمضان کے بعد والی عید فطر ہو یا حج میں جو عید اضحیٰ آتی ہے اس میں بھی دو دو رکعتیں ہیں، اسی طرح سفر میں بھی دو رکعتیں، اسی طرح جمعہ میں بھی دو رکعتیں۔ اب یہ نہیں ہوگا کہ ہم پڑھیں گے جمعہ میں دو رکعتیں ہیں تو لہذا کم نہیں، اللہ نے یہ فرض ہی ایسا فرمایا، ان کی روایت کرنے کا مقصد مبارک جو ہے وہ یہ ہے۔ اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسی کو یہ سند جو ہے شرط مسلم پہ ہے، یعنی الحمدللہ بڑی صحیح سند ہے۔ وقد حکم مسلم فی مقدمت کتابی بسماع ابن ابی لیلہ عن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، ابن ابی لیلہ نے جو روایت کی حضرت عمر سے، امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے مقدمے میں ان کا سماع جو ہے وہ ثابت فرمایا ہے۔ وقد جاء مسرًا بھی یاد الحدیث وفی غیره وهو الصواب ان شاء اللہ، وان کان یحیی ابن معین وابو حاتم والنسائی قد قالوا انه لم يسمع منه، یا ابن معین اور ابو حاتم والنسائی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابن ابی لیلہ نے حضرت عمر سے نہیں سنا، ان کا سماع نہیں ہے، لیکن امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے تصریح کی ہے کہ انہوں نے سنا ہے۔ اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحیح وہی تحقیق ہے جو امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے فرمائی ہے۔ قال والا هذا ايضا وقال فقد وقع في بعض طرق ابي ابو ابي على المصري من طريق الثوري بن زبير ان عبد الرحمن بن ابي ليلى عن السكتي عن عمر ذكره وعند ابن ماجه من طريق يزيد بن ابي زياد بن ابي الجاد عن زبير بن عبد الرحمن الكعب بن اجران عمر رضي الله تعالى عنه فالله تعالى اعلم۔ وقد روى مسلم صحيح وابو داود والنسائي وابن ماجه من حديث ابي هوانا الوزاعي بن عبد الله اليشكري قال مسلم النسائي وعیوب ابن عائض قلاؤما عن بکر ابن الاخلص عن مجاہد عبد اللہ بن عباس قال فرض اللہ الصلاة على نساء نبیكم محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالحضر اربعا وفی السفر رکعتین وفی الخوف رکعتا فکما یصلی بالحضر قبلها وبعدها فکذالک یصلی فی السفر ورواہ ابن ماجہ من حدیث صامد بن زید طاوس نفسه فہذا ثابت عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ولا ينافي ما تقدم من آية رضي الله تعالى عنها لأنها أخبرت أن أصل الصلاة ركعتين أصل الصلاة ركعتين ولكن زيد في صلاة الحضر فلما استقر ذلك الصحابي قال إن فرض صلاة الحضر أربع كما قاله ابن عباس والله تعالى أعلم۔ اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مبارک ہے، انہوں نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پہ جو تمہیں خبر دی ہے حضر کے اندر، یعنی جب تم مقیم ہو تو چار رکعتیں نماز فرض، اور اگر سفر کی حالت میں ہو تو دو رکعتیں، اور اگر خوف کی حالت میں ہو تو پھر ایک رکعت، یعنی ایک جماعت آ کے ایک رکعت پڑھے گی پھر وہ چلی جائے گی دشمن کے سامنے، تو دوسری صف اگر ایک رکعت جو ہے وہ امام کے ساتھ پڑھے تو لہٰذا ایک ایک رکعت جو ہے، لیکن بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ ایک ایک رکعت تو پڑھیں گے امام کے پیچھے اور ایک ایک رکعت وہ خود پوری کر لیں گے، یعنی ایک ایک رکعت جو ہے وہ خود پوری کر۔ اچھا، اور بعض علماء نے اس کی کچھ اور کیفیت بھی نقل فرمائی ہے،
وہ یہ کہتی ہیں کہ مثلا دشمن اب ہمارے سامنے ہے, صفیں لگی ہوئی ہیں. پہلے زمانے میں تو صفیں ہوتی تھی نا, آمنے سامنے لڑائی ہوتی تھی, تلوار سے, تیر سے, نیزے سے, لکڑی سے. کوئی اس وقت توپ خانے تو نہیں تھے, نہ میزائل تھے اور نہ ہوائی جہاز تھے, تو آمنے سامنے صفیں لگتی تھیں اور درمیان میں مبارزت ہوتی تھی, ایک ایک مقابلے پہ نکلتا تھا, پھر باقاعدہ گتھم گتھا ہو گئی, لڑائی ہو گئی. تو بعض علماء نے یہ کیفیت بھی کی ہے کہ بھئی امام تو آگے کھڑا ہو جائے اور پیچھے دو صفیں بنا, دو صفیں جو ہیں ہتھیار وتھیار سب کچھ لے کے کھڑی رہے. اب جب امام نماز پڑھائے اور امام رکوع میں جائے تو پہلی صف جو ہے وہ تو رکوع میں چلی جائے امام کے ساتھ, لیکن پچھلے والی صف کھڑی رہے دشمن کے سامنے. اب جب امام نے رکوع کیا, سجدہ کیا, یعنی وہ سب کچھ کریں پہلی رکعت والے, وہ پوری ایک رکعت نماز جو ہے ایک رکعت انہوں نے پڑھ لی, اب امام دوبارہ کھڑا ہو گیا, اب یہ بھی کھڑے ہو گئے, اتنی دیر میں پچھلی صف والے جو ہے رکعت پڑھ لیں. بعض علماء نے یہ کیفیت بھی بیان کی. اصل بات یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں نا جی, اس لیے میں ہمیشہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہتا ہوں کہ جتنے ائمہ محدثین, ائمہ فقہا, علماء گزرے ہیں, ان سب پہ اللہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, دعا کیا کرو اور سب کا دل میں ادب رکھا کرو, احترام اور دلی احترام. اسی طرح تمام اصحاب رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین, اہل بیت رسول پاک رضوان اللہ علیہم اجمعین, تابعین, تبع تابعین, سب کا دل میں دلی احترام رکھا. یہ آپ کے اور میرے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم کوئی ایک مسئلہ بھی صحیح طریقے سے سمجھ سکیں, کیونکہ حدیث مثلا ایک مسئلے میں آپ کو اللہ کی رحمت سے ہزاروں حدیثیں ملیں گی. تو اب تمام حدیثوں پر جب تک نظر نہ ہو تو آدمی فیصلہ کیسے کرے؟ کتاب میں آپ نے تو ایک حدیث پڑھ لی, جس کو جو مطلب کی نظر آئی اس نے وہ حدیث لکھ دی, لیکن جو حدیث مبارک اس کے مطلب کے مخالف ہے اس کو اس نے درج نہیں کیا. دوسرے نے جو اس کے مطلب کی تائید کر رہی تھی وہ حدیث لکھ دی, لیکن جو اس کے مطلب کی مخالفت کر رہی تھی وہ نہیں لکھی. تو اب ہم نے تو اپنے اپنے مطلب کی ایک ہی حدیث پڑھی نا. یہ ان کا کمال تھا کہ انہوں نے تمام احادیث نماز کو کتاب الصلاۃ میں جمع کیا کہ یہ بھی حدیث ہے, یہ بھی حدیث ہے, یہ بھی حدیث ہے, یہ بھی حدیث ہے. پھر یہ بحث کی کہ ان میں کون سی حدیث ہے جو درجہ صحت پہ پہنچی ہے جس سے استدلال ہم کر سکتے ہیں. پھر جو صحیح حدیثیں ہیں دیکھا کہ ان میں کہیں آپس میں تعارض تو نہیں, ٹکراؤ تو نہیں. اگر آپس میں کہیں تعارض ہے تو بھئی ان کے جمع کرنے کی کیا صورت ہے کہ ان دونوں حدیثوں کو جمع کریں تاکہ تعارض باقی نہ رہے. مثال کے طور پہ اس کی بارے میں میں آپ کو ایک عرض کروں تاکہ آپ کے لیے اللہ کرے سمجھنا آسان ہو جائے. ایک حدیث سے مبارک ہے, میرے آقا کا فرمان ہے اور صحیح حدیث ہے کہ الماء من الماء, حضور نے فرمایا غسل تب ہوگا جب پانی نکلے. کیا مانا؟ کہ جب تک آدمی کا مادہ منویہ نہ نکلے اس وقت تک غسل نہیں ہے. الماء من الماء, پانی غسل والا کب ہوگا؟ جب پانی نکلے. اچھا, اس حدیث مبارک سے تو اب یہ مفہوم ہے کہ بھئی میاں بیوی اگر کھیلتے رہیں, ملتے رہیں یا جماع بھی کرتے رہیں لیکن دونوں کا پانی نہیں نکلا تو مانا کہ غسل نہیں ہے, کیونکہ غسل تو تب ہے جب پانی نکلے. یہ حدیث بھی صحیح ہے. اچھا, اب دوسری حدیث مبارک ہے وہ بھی صحیح ہے کہ اذا التقى الخطان بالخطان فقد وجب الغسل. حضور پاک نے فرمایا کہ جب دونوں کی شرم گاہیں مل جائیں اور مرد کا حشفا غائب ہو جائے تو غسل ہو گیا. اب اس میں پانی کی قید ہی نہیں, یہاں تو کوئی پانی کا مسئلہ نہیں, یہاں تو صرف یہ ہے کہ بھی میاں بیوی ملے, اس نے دخول کیا بس, اس کے بعد وہ دونوں علیحدہ ہو گئے تو غسل ہو گیا, کیونکہ التقاء الخطان ہو گیا, دونوں کو شرم گاہیں مل گئی ہیں. لیکن یہاں پانی کا کوئی ذکر نہیں, اور یہ حدیث بھی صحیح ہے.
تو اب یہ محدثین اور ائمہ فقہا کا کمال ہے، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں، کہ انہوں نے محنت کی کہ بھئی یہ دو حدیثیں آ گئیں. اب ایک حدیث میں تو حضور کا فرمان ہے کہ پانی نکلے تو غسل ہے، اور دوسری حدیث مبارک میں فرمان ہے کہ شرم گاہیں ملیں تو غسل ہے چاہے پانی نکلے یا نہ نکلے. تو انہوں نے جناب محنت کرتے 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 ساری حدیثوں کی تاریخوں کو تلاش کیا کہ یہ بات حضور نے کب فرمائی تھی اور یہ بات حضور نے کب فرمائی. تو اب بعض ائمہ کرام تو اس بات پہ پہنچے کہ بھئی ابتدائے اسلام میں پہلا حکم تو یہی تھا کہ جب تک پانی نہ نکلے غسل واجب نہیں، لیکن بعد میں حضور نے فرما دیا کہ نہیں، بس شرمگاہ مل جائے پانی نکلے نہ نکلے غسل. تو لہذا پہلا حکم ختم ہو گیا اور دوسرا حکم جو ہے وہ جاری ہو گیا. اب دیکھیں حدیثیں بھی دونوں صحیح ہیں اور ہمیں کسی فرمان رسول کا انکار نہ کرنا پڑا، کیونکہ یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ جو آخری آرڈر ہو وہ پہلے آرڈر کو ختم کر دیتا ہے، پہلا آرڈر جو ہے منسوخ ہو جاتا ہے. تو بعض ائمہ کرام نے فرمایا کہ بھئی وہ جو دو شرم گاہوں کے ملنے کا ذکر ہے وہ ہے بعد کی بات، اور پانی والا حکم جو ہے وہ ہے پہلے کا، تو لہذا وہ بعد والا حکم جو ہے وہی لاگو ہو جائے گا اور پہلا حکم جو ہے وہ منسوخ تصور کیا جائے گا. اور احتیاط بھی بندے کی اسی میں ہے کہ بھی جب میاں بیوی ملے ہیں، شہوت آئی، خیالات خراب ہوئے، پھر ایک دوسرے کے ساتھ ان کی شرم گاہیں بھی مل گئیں اور کوئی پتہ بھی نہیں ہوتا. بعض اوقات آدمی سمجھتا ہے کہ پانی وانی کا قطرہ بھی نہیں نکلا، لیکن ہو سکتا ہے کوئی پانی کا قطرہ بھی نکلا ہو. تو احتیاط بھی اسی میں تھی کہ بھی غسل ہو، لہٰذا بھی یہ حکم جو ہے ناسخ ہے، پہلا حکم جو ہے منسوخ. اب دیکھیں دونوں حدیثوں پہ عمل ہو گیا اور دونوں حضور کے فرمان سر آنکھوں پر. اچھا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ بھئی نسخ کا جو دعویٰ ہے نا کہ پہلا آرڈر منسوخ ہو گیا، یہ ایسے نہیں ہے کہ بس آدمی خود کہہ دے، صرف تاریخ دیکھ کے ایک فیصلہ خود کر دے یہ نہیں. یا تو حضور فرمائے کہ بھی میرا پہلا آرڈر ختم. تو جب حضور کا یہ فرمان ہمیں کہیں نہیں ملتا تو انہوں نے فرمایا دونوں حدیثیں صحیح ہیں اور دونوں کا حکم باقی. بھئی دونوں کا حکم کیسے باقی ہے؟ ایک میں پانی شرط ہے اور ایک میں صرف ملنا شرط ہے. تو انہوں نے فرمایا بات کو سمجھو، الماء من الماء، پانی تب ہے جب پانی نکلے، اس کا تعلق ہے احتلام سے، اس کا تعلق عورت سے نہیں، مرد ہے یا عورت ہے، اکیلے سو رہے ہیں، خواب دیکھا، خواب میں اس نے جماع کیا. اب جب نیند کھلی تو دیکھا بھی خواب میں وہ جماع کرنا بھی یاد ہے، سب یاد ہے، لیکن پانی کوئی نہیں، کپڑے پر کوئی پانی جانی نہیں، کوئی اثر نہیں ان کا، کوئی غسل نہیں، کیونکہ الماء من الماء، خواب دیکھنے سے کچھ نہیں ہوتا. اچھا ایک آدمی کو خواب باب یاد نہیں، لیکن جب نیند کھلی دیکھا کپڑے خراب ہیں تو انہوں نے کہا غسل کرو، کیونکہ الماء من الماء، پانی آ گیا تو غسل آ گیا. چاہے تمہیں خواب یاد ہے یا خواب یاد نہیں ہے، انہوں نے کہا یہ حدیث ہے اس بندے کے لیے، مرد ہو یا عورت ہو، اگر نیند میں پانی دیکھے لیکن پانی کپڑوں پہ نہیں تو لہذا غسل نہیں کرے. اگر خواب یاد نہیں لیکن کپڑے گندے ہیں تو دلیل ہے کہ میرا پانی رات نکلا ہے، تو صاف ظاہر ہے کہ غسل کرے گا. اور جب میاں بیوی ہوں تو وہاں بس ملے تو غسل ہوگا. انہوں نے کہا وہ حدیث بھی صحیح ہے اور یہ حدیث بھی صحیح ہے، اور دونوں کا حکم جو ہے وہ قیامت تک باقی ہے. اب یہ محنت امام اتنے بڑے، اور خدا کی شان یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ دونوں حدیثوں پہ عمل کرے تو کہتے ہیں حدیث نہیں مانتا، اور جو ایک پہ عمل کرے کہتے ہیں وہ حدیث مانتے ہیں. اب یہ اللہ کی شان ہے، مسخرت کا نام جنوں رکھ دیا اور جنوں کا نام خیرت، جو چاہے تیرا حسن کرشمہ ساز کرے. یعنی امام صاحب رحمت اللہ علیہ تو حضور کی دونوں حدیثیں کہتے ہیں نہیں، دونوں فرمان باقی، قیامت تک باقی، کوئی ختم نہیں ہوا، جو فرمان حضور کا ہے دونوں باقی ہیں. اور ایسے ہوتا ہے کئی دفعہ انسان کو خواب نظر آتا ہے، اپنی بیوی سے سو رہا ہے اور مل رہا ہے اور جمع کر رہا ہے، لیکن ہوتا کچھ نہیں، صبح کو اٹھتا ہے کوئی پانی شانی نہیں. اچھا کبھی یہ ہوتا ہے کوئی خواب باب بھی یاد نہیں، کوئی خواب باب بھی یاد نہیں، لیکن کپڑے خراب ہو چکے ہیں، تو لہذا اس کے لیے غسل جو ہے ضروری ہے. تو یہ ائمہ کا کام تھا جنہوں نے تحقیق.
اچھا اب جناب دیکھیں کہ بھئی حدیث مبارک ہے کہ پانی سے پانی غسل ہے. اچھا ایک حدیث مبارک میں ہے کہ ایک صحابی نے مسئلہ پوچھا کہ حضور میرا پانی جو ہے, میں بڑا طاقتور جوان ہوں, اور یہ مسئلہ حضرت علی کا بھی موجود ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ اللہ نے مجھے بڑی طاقت, بڑی صحت, بڑی قوت دی تھی, وَكُنْتُ رَجُلًا مَتْوَا, اور میرا اکثر مزی جو ہے وہ نکلتی رہتی تھی, اور میں شرم کے بارے حضور سے مسئلہ نہیں پوچھتا تھا کیونکہ حضور کی بیٹی میرے گھر میں ہے, کیسے مسئلہ پوچھوں. تو میں نے ایک صحابی کو بھیجا کہ حضور اگر ایک آدمی کا مزی بہتی رہے تو وہ کیا کرے, وہ غسل کرے. فرمایا نہیں, وضو کافی ہے. تو وہاں بھی تو پانی نکل رہا ہے, لیکن حضور نے فرمایا کہ بھئی وہ وضو کافی ہے, غسل کی ضرورت نہیں. تو اب یہ پھر ائمہ نے تحقیق کی کہ بھئی ایک مزی ہے, ایک وضی ہے, ایک منی ہے, اور تینوں کا ذکر حدیث میں موجود ہے. انہوں نے فرمایا غسل وہاں ہوتا ہے جب منی خارج ہو, جس سے آدمی کی قوت جو ہے اس آلہ تناسل کی ٹوٹ جائے نکلنے کے بعد, اور کمزوری محسوس ہو اور پانی ٹپک کے نکلے, وہ تو منی ہے. پیشاب سے پہلے آ جائیں قطرے یا پیشاب کے بعد سفید مادہ لیس دار آ رہا ہے تو یہ منی نہیں ہے, یہ مزی ہے. یہ کبھی شہوت سے بھی ہو جاتی ہے, کبھی انسانی قوت اور گرمی کی حدت سے بھی ہو جاتی ہے. اچھا کیسے, ویسے بعض لوگوں کو کمزوری سے دھات بھی آنی شروع ہو جاتی ہے, تو لہذا یہ جو ہے اس پہ غسل نہیں ہوگا بلکہ وضو ہوگا, کیونکہ آدمی پیشاب کرنے بیٹھا ہے, اس کو شہوت تو تھی نہیں لیکن اس کے بعد بھی سفید مادہ نکل آیا, تو یہ مادہ جو ہے منی نہیں کہلاتا, یہ مزی اور ودی کہلاتا ہے. تو یہ ائمہ ایمان سے کہیں اگر تحقیق نہ فرماتے تو ہم تو مرے گئے, ہمارا وضو ہی ٹھیک نہ ہوتا, غسل ہی ٹھیک نہ ہوتا, تو نماز پھر ہماری نمازیں کہاں ٹھیک ہوتی. تو اسی طرح یاد رکھیں کہ کتاب الصلاۃ جو ہے نا اتنا بڑا باب ہے, اتنا بڑا علم ہے, اتنا بڑا ذخیرہ ہے کہ اللہ محدثین پر اور فقہا پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے کہ انہوں نے ساری حدیثیں جمع کر کے ہمارے لیے محنتیں کر کے پٹڑی بنا دی کہ جو مسئلہ دیکھنا ہے. اچھا بھی عید الفطر کے مسئلے دیکھنے ہیں, بس کتاب الصلاۃ میں باب الفطر عید الفطر کھول لیں, کتاب العیدین کھولیں, بس ایک منٹ میں ساری حدیثیں عیدین کی مل جائیں گی. ہم نے بھی جنازے کی نماز پڑھنی ہے, دیکھنی ہے کیا ہے, تو بس کتاب الجنائز کھولیں, ساری جنازے کے بارے میں حدیثیں جمع ہو جائیں گی. اور اسی طریقے سے اب جناب ہمیں دیکھنا ہے کہ بھی جمعہ کے احکام, تو ٹھیک کتاب باب صلاۃ الجمعہ کھولیں, سب احکام مل جائیں گے. اچھا جی ہم نے عید الاضحیٰ دیکھنی ہے تو سب احکام مل جائیں گے, اور پھر اس میں تعداد رکعات ملے گی کہ بھی دو رکعتیں ہیں, تکبیریں کتنی ہیں, پہلی رکعت میں کتنی ہیں, دوسری رکعت میں کتنی ہیں, تکبیر تحریمہ کے علاوہ کتنی ہیں, تکبیر تحریمہ کے ساتھ کتنی ہیں. تو یہ ساری محنتیں ان ائمہ نے کی ہیں, اللہ تبارک و تعالی ان پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے, اور اللہ آپ کو مجھے ہر مسلمان کو ان کے ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو میرے بھائی بعض اوقات بیٹھ کے تقریروں میں ائمہ کے خلاف باتیں کرتے ہیں نا, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, یہ بڑی خطرناک بات ہے, اور سوء خاتمہ کا خوف ہوتا ہے. جو اللہ کے اولیاء سے بغض رکھے نا, گویا اللہ سے پھر لڑائی کے برابر ہے, اور جو اللہ سے لڑے وہ کیسے کامیاب ہو سکتا ہے؟ اللہ سے لڑائی کرنے والا کبھی جیت سکتا ہے؟ تو جب اللہ سے دشمنی ہو جائے تو اللہ اولیاء اللہ سے دشمنی, اور سب سے بڑے اولیاء اللہ تو محدثین تھے, سب سے بڑے اولیاء اللہ تو ائمہ فقہا تھے, سب سے بڑے اولیاء اللہ تو ائمہ قراء تھے, سب سے بڑے اولیاء اللہ تو وہ لوگ تھے جن کی زندگی رات دن قرآن و حدیث میں گزری, اور ایک ایک مسئلے کی تحقیق کرتے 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 ان کی زندگیاں گزر گئیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں تمام ائمہ کرام کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ادب کی توفیق عطا فرمائیں. یاد رکھا کرو, کبھی کوئی مسئلہ ہے, کوئی شافی مسلک کا آ گیا, الحمدللہ وہ بھی برحق ہے, کوئی مالکی مسلک پہ ہے, کوئی حنبلی مسلک پہ ہے, کوئی حنفی مسلک پہ ہے, اللہ سب پہ کروڑ رحمتیں فرمائے. اصول دین میں کوئی جھگڑا نہیں, تم مقابلہ ان سے کرو جو لا مذہب ہیں, جو کافر ہیں, جو ضال ہیں, جو مضل ہیں,
جو گمراہ ہیں، جو اللہ کی توحید کے دشمن ہیں، مشرک ہیں، جو حضور کے منکر ہیں، جو ختم نبوت کے منکر ہیں، جو صحابہ کی شان کے منکر ہیں، اہل بیت کی عظمت کے منکر ہیں، جو حدیث کے حجت ہونے کے منکر ہیں، صحابہ کے معیار حق ہونے کے منکر ہیں، اسی طرح جن لوگوں نے بدعتیں احداث احوا دین میں گھڑ رکھے ہیں ان سے مقابلہ کریں۔ یہ تو نہیں کہ اہل حق آپس میں لڑتے رہو اور دشمن ہنستا رہے، اہل حق آپس میں ٹکراتے رہو اور دشمن مزے سے آرام کی نیند سوتا رہے، وہ کہے ہمیں کیا ضرورت ہے ان کو لڑنے دو مرنے دو، ان میں جو بھی مرے گا ہمارا تو فائدہ ہے نا، ہمارا تو دشمن مر گیا نا بھائی، دو مسلمان مرے لڑیں، ایک جو مر جائے کافر تو خوش ہو گئے نا، یہ مرے یا یہ مرے، ان کے نزدیک تو مسلمان کسی شکل میں مر جائے، وہ آپس میں ایک دوسرے کو کافر کہیں، وہ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف قلم اٹھائیں، اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ دشمن محفوظ اور ہم ایک دوسرے کی پگڑی اچھالتے رہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے کہ اللہ ہمیں بالکل صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا ہو، یہ چھوٹے چھوٹے مسائل میں نہ الجھا کرے گا۔ اب دیکھو نا، حضور نے ساری زندگی مکے میں کیا جہاد کیا؟ توحید، بس جب تک توحید سمجھ نہ آئے نمازوں کا کیا فائدہ ہے؟ جب تک بندے کا عقیدہ نہ بنے، لاکھ تہجدیں پڑھے، لاکھ اشراق پڑھے، لاکھ ٹکریں مارے، ایک ٹانگ پہ ساری رات کھڑا رہے، چالیس چالیس سال کے چلے کاٹے، دھیلے کا فائدہ دے؟ چلے تو جوگی بھی بڑے کاٹتے، جوگی انہیں بڑے چلے کاٹے، بڑے یہودیوں کے راہبوں نے، نصرانیوں کے راہبوں نے چلے کاٹے، ساری ساری زندگی شادی نہیں کرتے، اتنے بڑے چلے کاٹے ہیں کہ ساری زندگی گوشت نہیں کھاتے، اتنے بڑے چلے کاٹے ہیں کہ ساری زندگی دودھ نہیں پیتے، اتنے بڑے چلے کاٹے ہیں کہ ساری زندگی پاؤں میں جوتا نہیں پہنتے، اتنے بڑے چلے کاٹے ہیں کہ ساری زندگی کپڑا نہیں پہنتے، تم تو دو گھنٹے احرام باندھتے ہو پریشان ہو جاتے ہو، ساری زندگی دو چادروں میں پھر رہے ہیں، اتنے بڑے چلے کاٹے ہیں کہ تم تو ایک گلاس بھی نہیں اٹھا سکتے ہو، وہ دو دو من کے زیور لوہے کے گلے میں پہنے ہوئے ہیں، اتنے اتنے موٹے من کے اور جناب لوہا اور پتہ نہیں کیا کیا بلائیں اٹھا کے بےچارے پھر رہے ہیں، اتنے بڑے چلے کاٹ رہے ہیں تو کیا ہو جائے؟ اِذِلَّ غلال فی اعناقہم والسلاسل یسحبون، اللہ نے فرمایا یہ تو جہنمیوں کی علامت ہے کہ لوہے کے زیور پہن کے کھینچتے رہو، اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ اس لیے میرے پاک نبی نے، سرکار دو عالم نے 13 سال قوم پہ زور لگا دیا صرف توحید، کہ بھی توحید سیکھو، عقیدہ بناؤ۔ سب بتوں کی نفی کر دی، ساری میرے پاک مدنی نے جو قبریں اونچی تھیں تڑوا کے سیدھی کر دی، تمام تصویریں مٹا ڈالی، تمام تماثیل مٹا ڈالی، تمام بتوں کی علامات کو ختم کر دیا، تمام لات و عزا کے ڈیروں کو اجاڑ دیا اور ایک خدا کی عبادت کا سبق دیا۔ اس لیے سب سے زیادہ زور اسی پہ لگاؤ۔ تمہارے ہمارے ملکوں میں آپ نے دیکھا نہیں، آج بھی مسلمان ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں دن میں روزانہ قبروں پہ سجدے کرتے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ قبروں پہ ہاتھ باندھ کے کھڑے، الٹے پاؤں چل رہے، لاکھوں کی تعداد میں قبروں کے باہر طواف ہو رہے، لاکھوں کی تعداد میں قبروں پہ کبے اور مزاریں بن رہی ہیں اور سونے کے دروازے چڑھتے ہیں اور عرق گلاب سے دھوئے جاتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں جو قبروں پہ نو نو راتیں بیٹھے ہوئے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں عورتیں ہیں جو مزاروں پہ بال کھلے ہیں اور جن کھیل رہی ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ غیر اللہ کی نظریں چڑھا رہے ہیں، منتیں مان رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں غیر اللہ کے نام پہ قبروں پہ جانور ذبح ہو رہے ہیں۔ ایسے بھی پیر موجود ہیں، جہاں ہمارے اپنے علاقے میں ایک پیر ہے، پتہ نہیں اب بھی ہے نہیں، اللہ کو پتا، مدت ہو گئی نا، ہم تو علاقہ چھوڑا ہے، وہاں ہفتے میں میرے خیال سوموار کا دن ہے یا پتہ نہیں کون سا دن ہے، وہ جناب لوگ سب لے کے جاتے تھے، اپنے بیل اور گائے اور جانور، اور بھائی کیا ہے آگے جی، ان کو طواف کرواتے ہیں قبر پہ ورنہ جانور مر جاتا ہے۔ اچھا ایک دو ہوتا ہے نا لوگ کہیں، میں خود ایک دن سڑک پہ کھڑا تھا، بڑے خوبصورت جانور ماشاءاللہ، ہم تو خود جٹ لوگ ہیں نا، ہمیں تو جانور ویسے اچھے لگتے ہیں، تو بڑے جناب بیل، بہترین قسم کے جو بیل ہوتے ہیں نا ماشاءاللہ، دھنی کے جوڑے ایسے خوبصورت کے آدمی دل کرے وہ دیکھتا رہے،
اور مہندیاں لگی ہوئی اور یہ اب ہے کہا بھی چل دیکھتے ہیں. دیکھا تو آگے آدمی ہم نے کہا بلایا اس کو, نے کہا بھی خیر ہے کدھر جا رہے ہو, بیچنا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں سائیں پیر کی زیارت پہ لے کر جا رہے ہیں. میں نے کہا پیر تمہارا ہے یا ان کا ہے؟ اب وہ ذرا تھوڑا سا سب کہتا ہے جی کیا پتہ. میں نے کہا بھائی میں تو مسئلہ پوچھ رہا ہوں, پیر تمہارا ہے تو تم جاؤ زیارت پر, ان کا ہے ان کو چھوڑ دو, پیر صاحب کو مل کے آ جائیں گے واپس گھر. اب تھوڑا سا بےچارا سوچ میں پڑا کہ بات تو یہ کوئی ٹھیک کہہ رہا ہے, پتہ نہیں تھا اس کو میں کون ہوں, سڑک پہ کھڑے تھے. تو کہنے کا بس جناب وہ گزارش یہ ہے کہ ہمارے باپ دادے کی رسم ہے اگر ہم ہفتے میں ایک دفعہ زیارت پہ نہ لے جائیں نا جی تو ہمارے جانور مر جاتے ہیں. میں نے کہا یہ صرف تمہارے جانوروں پر اللہ کا عذاب ہے, باقی ملک والے تو نہیں مرتے. تم اس علاقے والے قبروں پہ اس جانور لے جاتے ہو نا, اور باقی جو سارا ملک پڑا ہوا ہے وہ تو جانور نہیں لے جاتے, ان کے جانور مرتے بھی نہیں. تو معلوم ہوا کہ پیر کی بد دعا تمہارے جانوروں کو ہے کہ تم ہر ہفتے ذلیل ہو کے لے آؤ ان کو. کہتا ہے جی کچھ ہے تو صحیح, ایسا برحال ہمارے بزرگ کرتے تھے. انہوں نے کہا یہ بات نہ کرو, یہ تو ابو جہل کا جواب ہے. ابو جہل یہ کہتا تھا کہ ہا قضا وجدنا آبانا, ہمارے باپ دادا ایسے کرتے تھے, محمد مدنی پاک نئے نئے طریقے بتاتے ہیں. یہ تم یہ جواب نہ دیا کرو, یہ تو کافروں کا جواب ہے کہ میرا باپ دادا کرتا تھا. تم یہ بتلاؤ کہ حضور کا حکم ہے, سرکار مدینہ کا حکم ہے. تم مجھے یہ بتلاؤ کہ کبھی صحابہ اپنے جانوروں کو مزاروں پہ لے گئے؟ کہتے جی سنا نہیں, ہم تو جاہل بندے ہیں نا. میں نے کہا یہ تو تم نے سن لیا, وہ نہیں سنا تم نے. یہ جاہل نے یہ تو سن لیا کہ بھی مزار پہ جانور ضرور لے جانے ہیں. تو خیر بہرحال اس نے پتہ نہیں کیا بات ماننی تھی نہیں ماننی تھی. ہمارے ذمہ تو ہوتا ہے کہہ دینا, اب مانے نہ مانے تو ہمارے ذمہ تھوڑا ہوتا ہے. ہمارے ذمہ تو ہوتا ہے کہ اللہ کا دین پہنچا دیں. پھر میں نے کہا اس کو ٹھہرو, ٹھہرو بات سنو. جو کچھ میں کہہ سکتا تھا اور بھی کچھ لوگ پر جمع ہو گئے, تو اس کے بعد بادشاہت ہوتی رہی. اللہ عالم کسی کو سمجھ آ گئی الحمدللہ, نہیں آئی تو الحمدللہ. ہمارے ہمارا فرض تو ادا ہو گیا نا جی. تو اس لیے یاد رکھو کہ ایسے لوگ موجود ہیں جو اس دور میں میرے مدنی پاک کے دشمن ہیں, ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے حضور کی شان میں گستاخیاں کر کے کتابیں لکھی ہیں, ایسے بدبخت موجود ہیں جنہوں نے حضور پاک کی حدیث کا انکار کر دیا. وہ کہتے ہیں حدیث حجت ہی نہیں, وہ کہتے ہیں حدیث کی کیا حفاظت ہے, 250 سال بعد حضور کے زمانے میں لکھی گئی ہے. تو 250 سال تک کس کو بات یاد تھی حضور پاک کی, ہمیں تو صبح کی نماز یاد نہیں. حدیث کا انکار کر دیا. کتنے لوگ اس زمانے میں بھی موجود ہیں جو کہتے ہیں دجال وغیرہ افسانہ ہے, ایک ویسے گھڑی ہوئی بات ہے. بابا کوئی دجال سجال نہیں, بس کوئی یہودی کانا ہوگا تو دجال ہے بس. کتنے لوگ ہیں اس دور میں جو کہتے ہیں یاجوج ماجوج کا بکواس, یہ کچھ نہیں ہے, افسانہ ہے. نعوذ باللہ, قرآن کہتے ہیں یاجوج ماجوج قوم ہے, وہ کہتے ہیں افسانہ ہے. کتنے لوگ ہیں جو اس دور میں بھی یہ کہتے ہیں کہ اسلام کا نظام نہیں چل سکتا, وہ اس دور میں چل سکتا تھا, اب پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ سزائیں جو ہیں وہ نہیں مل سکتی. وحشیانہ سزائیں ہیں, ہاتھ کاٹ لو, کوڑے مارو, مار ڈالو, یہ بڑی, یہ تو جنگلی لوگوں کی سزائیں. کتنے لوگ ہیں جو اب بھی یہ کہتے ہیں کہ خنزیر کا گوشت کھانا حرام ہے, لیکن اس کی ہڈی ہو یا بال ہوں یا اس کی چربی وربی ہو تو اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ کہنے کی باتیں نہیں حضرت, بازار میں برش بکتے ہیں دانت صاف کرنے والے جس میں خنزیر کے بال ہوتے ہیں. یہ آپ نے اکثر دیکھا ہوتا ہے, لیکن دیتے ہیں ہم برگر, پڑھا ہے کبھی, پڑھا ہے کبھی, بورڈ دیکھے ہیں دکانوں پہ برگر, ایک ہوتا ہے ہم برگر. پتہ ہے ہم کیا ہوتا ہے؟ برگر آگے یا تو فش برگر, چکن برگر, مٹن برگر, لیکن یہ ہم برگر کے اصل ہیم کہتے ہیں ہر وہ چیز جو خنزیر کے مادے سے بنے. اچھا اکثر ہمارے مسلمانوں کو ترجمہ نہیں آتا, دکانوں پہ لکھ دیتے ہیں. حالانکہ بیچاروں میرا خیال ہے, پتہ نہیں ہے, میرا خیال یہی ہے کہ ترجمہ, لیکن دشمن نے تو لفظ پہنچا دیا نا. کتنے تمہارے صابن ہیں جن میں خنزیر کی چربی ہے,
جتنا قیمتی سب انہوں نے سمجھ لو ہندی کی چربی. جتنا مہنگا ہوتا جائے نا 20 ریال 25 ریال کا ایک صابن ہوتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے بتا خندیر کی چربی, کیونکہ بڑے لوگوں کے نصیب میں وہی ہوتی ہیں. یہ ہمارے غریبوں والے صابن وہ تھوڑے استعمال کرتے ہیں, یہ لائف بوائے والا کپڑے دھونے والا ہم تو اس سے بھی نہا لیتے ہیں نا. بڑے لوگ تو قیمتی کرتے ہیں نا, ان کے مقدر میں وہی لکھا ہوتا ہے. اچھا یہ جتنے تمہارے برل کریم ہیں نا بالوں کو لگانے والے, ان میں 99% خندیر کی چربی ہوتی ہے. اور جتنے تم یہ باہر کے چیز کھاتے ہو نا جی, ان سب میں انزائم ہوتے ہیں خنزیر کے, میدے کے جراثیم ہوتے ہیں. جو مسلمان ملک بناتے ہیں ان کا تو مجھے پتہ نہیں, جو کافر بناتے ہیں ان سب میں وہ اندر سے مادہ ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں انزائم. انزائم ہوتے ہیں میدے کے, خنزیر کے میدے سے نکالے, اس سے پھر وہ دودھ کو پھٹاتے ہیں اور پھر وہ بنتا ہے چیز. اچھا اسی طریقے سے جتنے بسکٹ ہیں نا جن میں لکھا ہو نا اینیمل فیٹ, سمجھ لو کہ وہ خنزیر کی چربی ہے. اب بتا, اچھا اکثر لوگوں نے کہا ہے کہ یہ پیپسین کا جو مادہ ہے یہ بھی وہی بلا ہے. وجہ پتہ ہے کیوں ہے؟ دشمن کو پتا ہے کہ مسلمان کے اندر حرام پہنچا دو بس مسلمان فارغ, نہ اس کا خدا دعائیں سنے گا, نہ اس میں غیرت رہے گی, نہ ہمت ہوگی, یہ خود بخود برباد ہو جائے گا. وہ کہتے ہیں ان سے لڑنے کی ضرورت ہی نہیں, ان کو بس حرام کھلاؤ, ان سے کوئی جنگ ونگ نہ کرو, ان کو سود کھلا دو بس, یہ حرام کے جب کھانے کے ایک دفعہ حرام اندر چلا جائے پھر رات دن روتے رہیں, کوئی اللہ دعا منظور نہیں کریں گے. انہوں نے یہ سارا جال پھیلا دیا ہے اس قسم کا کہ تم اس سے باہر نکل نہیں سکتے ہو. نکلنا بھی چاہو نا, ہر طرف ایسا جال پھیلایا ہوا ہے کہ تم حج نہیں کر سکتے, عمرہ نہیں کر سکتے, آخر پیسے بینک کو دو گے کیسے کرو گے؟ مجبور ہے آدمی. اچھا ٹریولر چیک لو گے, ٹریولر چیک لو جی, پیسہ تمہارا محفوظ ہو گیا, محفوظ ہو گیا. بتائے ایک کروڑوں نہیں اربوں ڈالر جو ہیں تمہارے ٹریولر چیکس کے, جو لوگ مر جاتے ہیں, گر جاتے ہیں, بچ جاتے ہیں, اربوں ڈالر جمع ہوتے ہیں اور وہ خرچ ہوتے ہیں اسلام کے خلاف. اس لیے بس دعا کیا کرو. اور ہم ابھی تک بس آپس میں لڑ رہے ہیں کہ جناب تمہارے امام کا یہ کال ہے, اس نے کہا وہ غلط ہے, اس نے کہا وہ غلط ہے. خدا کے بندے ان باتوں کو چھوڑو, لوگوں کو توحید کا سبق دو, لوگوں محمد پاک مدنی پاک کی سیرت, آپ کے کردار, آپ کی صورت, رسالت, ختم نبوت کی تعلیم دو. اور جو بڑے بڑے باطل فرقے ہیں جو اسلام کی جڑیں کاٹنے والے ہیں ان کے خلاف جذبہ رکھو, یہ نہیں کہ آپس میں لڑو. ہر محلے میں 4 مسجدیں بنی ہوئی ہیں ماشاءاللہ. او بھائی نماز پڑھنے کے لیے جاؤ نا. ایک دفعہ میں راستے میں سفر کر رہا تھا, نماز کا وقت ہو گیا تو ہم 3-4 گاڑیوں میں مسافر ساتھی سارے تھے, گاڑی روکی تو میں جلدی بھاگ پڑا, نماز کھڑی ہو گئی تھی تو پیچھے والے نے مجھے بلایا, عمر صرف ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو, کیا ہو گیا؟ وہ کہتے ہیں سائیں یہ تو بریلویوں کی مسجد ہے. وہ میں نے کہا یار مسلمان نہیں ہے, مجھے جانے دو, پڑھنے دو. او جی ماریں گے آپ کو. میں نے کہا اللہ کی مرضی, ماریں گے تو دیکھا جائے گا. میں جا کے جناب کھڑا شروع ہو گیا, اللہ جو پڑھا رہا ہے نماز سلو خلف کلے پھر رہے وفا دے, نماز پڑھو, فرض ساکت ہو جائے گا, جماعت کھڑی ہے. اگر پھر آگے کوئی غلطی ہے میرے ذمہ ہے کہ میں تحقیق کرتا پھروں کہ آگے نماز پڑھانے والا کون ہے. بس مسجد ہے مسلمانوں کی ہے, انشاءاللہ اللہ کرے گا ٹھیک ہوگا, امام نماز ہو گئی, ہماری نماز تو کدھر نہیں جاتی. خیر بعد میں جب میں نے سنتیں پڑھی میں نے دیکھا وہاں پھر علامتیں تو مل جاتی ہیں نا, کہیں الصلاۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ لکھا ہوگا, کہیں یا رسول اللہ لکھا ہوگا, کہیں آغا سے آدم لکھا ہوگا, اندازہ تو ہو جاتا ہے نا آدمی. وہ پھر میں نے پڑھا, میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, پھر میں نے آرام سے سنتیں پڑھی, آرام سے الحمد. خیر اللہ ان کو بھی جزا دے, بہرحال میں تو ان کے لیے بھی ہدایت کی دعا کرتا ہوں. سچی بات ہے بعد میں وہ بیچاروں کو پتہ لگا تو وہ آئے اور ملے اور کہا چائے پیئے ہماری, ہمارا سفر ہے تو میں مجبور ہوں ورنہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. پھر میں نے ان کو سمجھایا بھی, انہوں نے کہا اللہ کے بندے یہ صلاۃ و سلام سے جھگڑا نہیں, یہ تمہارے جھگڑے اللہ دلوں سے دور کر دے. یہ پڑھنے کا حکم ہے صرف محمد پاک کے روزے پہ, اور باقی ہر جگہ پڑھنے کا حکم ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. جو چیز روزے والی تم سڑکوں پہ لے آئے, جو گھر والی تم نے لکھنا ہی چھوڑ دیا,
میں کہا ہم تو صرف یہ سمجھانا چاہتے ہیں، ہمیں حضور کے نام سے چڑ نہیں، جب یہ لفظ عام کر دو گے تو کسی بیچارے کو کیا پتا کہ یہاں پڑھنا ہے یا مدینے میں پڑھنا ہے، صرف اتنی سی بات ہے۔ اور پھر گلیوں میں سڑکوں پہ لکھنے کا اگر رواج ہوتا تو سب سے پہلے صحابہ پہاڑوں پہ لکھتے، کوئی مٹا بھی نہ سکتا۔ یہ باتیں تو دل میں لکھنے کی ہیں، یہ باتیں تو سڑک پہ لکھنے کی نہیں۔ سڑک سے تو کافر بھی گزرے گا، ہندو بھی گزرے گا، فاسق فاجر بھی گزرے گا، سڑک سے تو اچھا بھی گزرے گا، خبیث بھی گزرے گا، طیب بھی گزرے گا، برا بھی گزرے گا، ہر آدمی گزرے گا۔ یہ تو سینے میں لکھنے والی بات ہے کہ جہاں بیٹھے ہو درود پڑھو، پہنچانا میرے اللہ کا، اللہ نے فرمایا میں پہنچاؤں، اور جب میرے مدنی پاک کے روضے پہ سامنے آؤ تو کہو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ ہمارا بات کو سمجھو۔ اب تم مہربانی کر کے دیکھو نا جی، طواف جو ہے کس جگہ کا ہے؟ ہاں جی بات کو سمجھو۔ اب ایک آدمی طواف مدینے میں کرے اور مکے میں آ کے طواف نہ کرے تو آپ کا کیا خیال ہے؟ احرام باندھ کے سیدھا مدینہ شریف چلا جائے، حضور کے روضے کا طواف کرے اور قبا سے لے کر مدینہ تک سات چکر لگا کے سر مڑوا دے، عمرہ ہو گیا؟ ہاں جی ہو جائے گا۔ کیوں؟ کہ حضور نے فرمایا عمرہ ادا کہاں ہوگا، تو جو کعبے کا حق ہے وہ کعبے کو دو، جو روضے کا حق ہے وہ روضے کو دو۔ بات کو سمجھو، خدا کے لیے لڑو نہیں، جھگڑے نہ کرو، ایک دوسرے کے سر نہ پھاڑو، بلا وجہ گلیوں میں اشتہار نہ بنو، بلا وجہ کالی نیلی سبز پگڑی سوید پگڑیاں بنا کے پارٹیاں نہ بناؤ، سب محمد کے غلام ہیں۔ اگر حضور کی محبت نہیں تو ایمان نہیں، یاد رکھ لو۔ اگر دل میں میرے مدنی کی محبت نہیں، ساری زندگی عبادت کر، قیامت میں بخشا نہیں جائے گا۔ لیکن جو صفا مروہ کا حق ہے وہ صفا مروہ کو دو، جو عرفات کا حق ہے وہ عرفات کو دو۔ عرفات والا کام مزدلفہ میں نہیں ہو سکتا، مزدلفہ والا کام عرفات میں نہیں ہو سکتا، منا والا کام مدینے میں نہیں ہو سکتا، مدینے والا کام منا میں نہیں ہو سکتا۔ تم دین کو خلط ملت نہ کرو، یہ ملک شیک نہیں، یہ دودھ سوڈا نہیں کہ دودھ بھی ڈال لو سوڈا بھی ڈال لو اور تھوڑا سا پیپسی بھی ڈال لو، تھوڑا سا سیون اپ بھی ڈال لو اور تھوڑا سا روح افزا بھی ڈال لو، سبحان اللہ مشروب بن گیا۔ یہ دین محمد ہے، جہاں میرے مدنی نے مہر لگائی ہے ہل نہیں سکتی۔ ہلاؤ گے تو بدعتی بنو گے، گمراہ بنو گے، جہنم ٹھکانہ ہوگا۔ بات کو سمجھو۔ اچھا اب ماشاءاللہ زیادہ مولوی کی کوئی ضرورت نہیں، تمہیں اللہ نے خدا کر نہیں دیا ہے۔ اب دیکھو نا جی، ہم نماز شروع کریں، اللہ اکبر، اللہم صلی علی سیدنا محمد، نماز ہو جائے گی؟ ہو جائے گی؟ کیوں تم بھی سارے وہاں بھی ہو گئے ماشاءاللہ؟ اچھا چلو بھی میں درود نہیں پڑھتا، اللہ اکبر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، نماز ہو جائے گی؟ کیوں؟ ہم نے تو اسی لیے بورڈ لگائے ہیں کہ ہر کسی کو یاد آئے، ہر وقت یہی پڑھے۔ اچھا رکوع میں ہم شروع کر دیں التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی، نماز ہو جائے گی؟ کیوں؟ جہاں تکبیر کا مقام ہے تکبیر پڑھیں گے، جہاں ثنا کا مقام ہے ثنا پڑھیں گے، جہاں تسبیح کا مقام ہے تسبیح پڑھیں گے، جہاں التحیات کا مقام ہے التحیات پڑھیں گے، جہاں درود کا مقام ہے درود پڑھیں گے۔ ادلیں گے بدلیں گے تو کافر بنیں گے۔ بات کو سمجھو، خدا کے لیے لڑائیوں کو مٹاؤ، دعا کرو اللہ لڑائیاں ختم فرما دے، دعا کرو اللہ امن قائم فرمائے، دعا کرو اللہ یہ مذہبی جھگڑے یہ دشمن لڑا رہا ہے اور تم بے وقوفی میں لڑے، دشمن اپنے آدمی بھیجتا ادھر بھی اور ادھر بھی اور لڑا دیتے۔ اصل مسئلہ سمجھو کہ ہماری نجات کیا ہے، اتباع کتاب و سنت، سمجھو مسئلہ۔ فلاح کیا ہے، فوز کیا ہے، شرط کیا ہے، کہ جو اللہ اللہ کے رسول کا حکم ہے اس کے عین مطابق چلو، اس میں کوئی رد و بدل اپنے عقل سے نہیں کر سکتا، اپنے دماغ سے رد و بدل نہیں ہو سکتا،
اچھا اگر کوئی آدمی نماز کے رکوع میں جانے کے بعد قرآن شریف پڑھنا شروع کر دے نماز ہو جائے گی؟ کیونکہ وہ مقام تسبیح کا ہے. اچھا رکوع میں کون سی تسبیح ہے؟ سبحان ربی العظیم. اور سجدے میں کون سی ہے؟ اچھا دونوں ہیں کیا؟ تسبیح ہے نا دونوں کیا ہیں. لیکن ہم رکوع میں پڑھیں سبحان ربی الاعلی اور سجدے میں پڑھیں سبحان ربی العظیم, ٹھیک ہوگا؟ بس یہی ہم کہتے ہیں. تم کہتے ہو یہ وہابی ہیں, اب کیا کریں ہم. ہم یہی بات سمجھاتے ہیں, دعا کر اللہ کرے سمجھ آ جائے. ورنہ ہر انسان کلمے پڑھنے والا وہ غلام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور جب تک دل میں حضور کی محبت نہ ہو نجات نہیں ہو سکتی. سمجھ آ گئی بات. لیکن محبت وہی منظور ہوگی جو سیدھی پٹڑی مدینے کو جاتی ہو, جو بدعت کو جائے, جو احداث میں جائے, جو احوا میں جائے, جو دین میں نئے نئے ڈھونگ رچائے, وہ بدعت ہے وہ دین نہیں. وہ اگر دین ہوتا, دین کامل ہو گیا میرے پاک محمد کے زمانے میں. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ اللہ کے رسول کی مہریں لگ گئیں, اب نہ دین بڑھ سکتا ہے نہ دین کم ہو سکتا ہے. اگر کوئی نیا مسئلہ پیش آئے علماء اجتہاد کریں گے, لیکن قرآن و سنت کی روشنی پہلے مسئلے کو دیکھ کے اسی پہ قیاس کریں گے, اپنی طرف سے کوئی نئی بات نہیں گھڑیں گے, صرف سابقہ مسائل کو سامنے رکھیں گے. صرف ہم یہ بات کہتے ہیں اللہ کرے سمجھ آ جائے. دعا کرو اللہ جھگڑے دور فرما دے, اور دعا کرو اللہ سب کو حق بات سمجھنے کی توفیق دے, اور اللہ گمراہیوں سے بچا دے. اچھا جی, بہرحال عورت نے منت مانی تھی تو منت پوری کرے. اگر بیمار ہو گئی ہے تو جب ٹھیک ہو جائے پھر روزے رکھے, اور ورنہ روزوں کے بدلے میں پھر فدیہ دے گی اگر بالکل ٹھیک نہ ہو. ایک شخص کی بیٹی نے خواب دیکھا. بھی پہلی بات تو یاد رکھو کہ مجھے خوابوں کا پتہ ہی نہیں لگتا, سچی بات میں آپ کو بتا دوں. تو بہرحال کہ کوئی بیٹی اللہ کے گھر میں موم کی بتی جلا رہی تھی, مانا اللہ کے دین روشن کرے گی, کوئی اچھا اللہ سے اس سے دین کا کام لے گا انشاءاللہ. اللہ سب کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ سب کی پریشانیاں دور کرے. اگر لڑکی شادی کی رات سنگار کرے, سرخی ناخن پالش رنگ چہرہ فلانا گلابی نیلا میلا, بھائی عورت سنگار شادی کی رات کیوں کرے؟ اس کے بعد شوہر سے دشمنی ہے بھائی. شادی کی رات تو سنگار کرے اور دوسری رات اس کو کوئی ڈائن نظر آئے کوئی اچھی بات ہے. روز سنگار کرے, کس نے منع کیا ہے؟ اور جو عورت سنگار کرے, خوشبو لگائے, اچھے کپڑے پہنے, خاوند کے لیے تیار ہو کے بیٹھے, حضور نے فرمایا اس کو ایسے ثواب ملتا ہے جیسے مجاہد ساری رات سرحد پہ پارا دیتا رہے. یہ کس نے کہا ہے تمہیں کہ عورت سنگار نہ کرے؟ عورت سنگار خاوند کے لیے کرے, لوگوں کے لیے نہ کرے. سمجھ آ گیا مسئلہ؟ یہ نہیں کہ میں کب سنگار کر کے بازار چلی جائے, جب خاوند آئے تو 12 بجے ہوئے ہوں. ہماری اکثر عورتوں کا رواج یہی ہوتا ہے کہ شادی پہ جائیں نا لوگوں کے گھر تو بن سمر کے, جب اپنے گھر تو ایسے معلوم ہوگا لعنت برس رہی. یہ تو اللہ کا عذاب ہے. روزانہ میک اپ کرے, سنگار کرے, لیکن شوہر کے لیے کرے کہ اس کا نظر شوہر کو آئے. اس لیے شوہر کو اس کے بدن سے کبھی بدبو نہ آئے, ہمیشہ خوشبو آئے, ریحا کریحا تک بھی نہ آئے. یہ ضروری ہے. باقی ناخن پالش میری بیٹی لگاؤ تو وضو نہیں ہوتا, پھر تمہیں ہر وقت ریموو کرنا پڑے گا, اتارنا پڑے گا, ورنہ پانی اندر نہیں جائے گا تو وضو نہیں ہوتا. تم مہندی لگا لو, تم نے ناخن لال کرنے ہیں نا تو لال مہندی لگا لو, وضو بھی ہوتا رہے, تیرے ناخن بھی لال ہو جائیں. ضروری تم نے وہ حرام لگانا ہے جس میں خنزیر کی چربی ہوتی ہے. جتنی ناخن پالش ہے نا ان میں 99 قسم جو ہیں وہ سب میں خنزیر ہوتا. میں ریاض سے مکہ مکرمہ کام کے لیے بھیجا گیا, میرا ارادہ قیام کروں گا, عمرہ کروں گا. بہرحال آپ کی ڈیوٹی ہے, آپ نے احرام عمرہ نہیں باندھا, کوئی حرج نہیں. لیلۃ المعراج سے واپسی کے وقت 17 مکان پر حضور نے دیدار فرمایا, یہ تو کوئی حدیث نہیں. 17 مقام پر یہ لوگوں نے خود گنے ہیں 17.
ایک لڑکا بنگلہ دیش میں امتحان دے رہا ہے، اللہ سب بچوں کو کامیاب کرے، اللہ جو بھی بچے پڑھ رہے ہیں سب کو صحیح معنوں میں علم نصیب کرے. اگر ایک آدمی ریاض سے مکے آیا، 15 دن رہے گا تو اب منا جائے عرفات نماز پوری پڑھے گا، جب 15 دن کی نیت ہے تو پوری پڑھے گا. میں نے پہلا عمرہ کیا سر اڑوایا، دوسرا ایک اور عمرہ کیا سر مڑائے بغیر احرام کھول دیا، دم پڑ گئی. آپ کو جتنا عمرے کریں گے سر پہ اس طرح پھروانا ہوگا، چاہے بال ہوں یا بال نہ ہوں. میں نے احرام باندھا، عمرہ کیا، احرام اتارے بغیر ایک اور عمرہ کیا، پہلے سر مڈاؤ، پہلے عمرے سے تو فارغ ہو، تم دوسرے میں بھی چلے گئے. اگر کسی آدمی کے مختلف مکانات مختلف شہروں میں ہوں، جہاں تک رہائش نہ ہو، نیت قیام نہ ہو، تو وطن اقامت نہیں بنتا. کیوں؟ بڑے آدمی تو ہر جگہ کوٹھیاں لے لیتے ہیں، تو وہ سارے ان کے لیے وہ وطن نہیں ہو جاتے. وطن اصلی وہ ہے جہاں تم پیدا ہوئے، ماں باپ ہیں، گھر ہے، اور وطن اقامت ہے تمہارے بیوی ہیں، بچے، یا خود تم نے رہنے کی نیت کی 15 دن. ورنہ ایسے تو لوگوں نے بڑی بڑی گرمیوں کے لیے کہیں کوٹھیاں اور سردیوں کے لیے کہیں کوٹھیاں. وضو کے دوران داڑھی کے بالوں کے علاوہ اندر پانی پہنچانا ضروری نہیں ہوتا کہ اندر ایسے، بس بہرحال خلال کرو کہ پانی جہاں تک جا سکتا ہے جائے. پتہ نہیں مجھے آپ کا کوئی سمجھ نہیں ہے، لوگوں کو کہتا ہوں، بات چیت کرتا ہوں، بڑی مکی صاحب سے بعد میں ملتے ہوئے، پتہ نہیں کیا، مجھے نہیں سمجھ آیا کیا کرتا ہوں. بھائی جو جائیداد کا مسئلہ ہے، میراث کا مسئلہ ہے، اس کے لیے قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک کاغذ پہ لکھو کہ ایک آدمی ہے، مثلا کوئی نام رکھ لو، اس کے اتنے بیٹے ہیں، اتنی بیٹیاں ہیں، بیوی ہے، بھائی ہے، ان کے بھی شریعت میں کیا ہی، تب مسئلہ سمجھ آتا ہے، ایسے نہیں سمجھ آتا. حضور پاک کے 4 خلیفے ہیں، بالکل 4 خلیفے. عمر دیکھنی ہے تو تاریخ کی کتاب دیکھ لیں، یا صحابہ کی کتاب دیکھ لیں، فی حیات صحابہ دیکھ لیں. نبی پاک نے اللہ سے کلام کیا؟ ہاں بالکل کلام کیا، بالکل ایسی بات نہیں، اللہ پاک نے کلام فرمایا. لیکن علماء کا اختلاف ہے کہ براہ راست کلام جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کو ملا، اور دیدار کا شرف حضور پاک کو ملا. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام بھی کوئی ایسی بات نہیں. بات کہتے ہیں حضور کو دیدار بھی ہوا اور شرف کلام بھی نصیب ہوا. میں نماز کی آخری رکعت میں شامل ہوا، امام نے سلام پھیر دیا، میں نماز پوری کر رہا تھا، ایک اور آدمی میرے ساتھ شامل ہو گیا، تو بہرحال حنابلہ کے نزدیک جائز ہے تاکہ اس کی بھی جماعت ہو جائے، اور اسی وقت وہ دل میں نیت کر لے کہ میں امام ہوں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہ طلاق کا جو طریقہ ہے، اس کے لیے سب سے بہتر مسئلہ جب بھی ضرورت ہو دارالافتاء سے رجوع کریں. جب انسان کے ساتھ شیطان رہتا ہے، انسان مر جائے تو شیطان کہاں جا رہا ہے؟ تمہیں کیا کام ہے؟ تمہیں ساتھ لے جانا ہے اس کو، اتنی پکی دوستی رکھتے ہو. وہ اپنی موت پہ، وہ مرے گا، جب ہم مریں گے ہم مر جائیں گے، جب اس کا وقت آئے گا وہ مر جائے گا، مرنا تو سب نے ہے. اب یہ ضروری نہیں کہ ہماری اس کی عمر برابر ہو، اگر وہ زندہ ہے تو کسی اور کے ساتھ لگ جائے گا، اور جب اس کا وقت آئے گا کل من علیہا فان، مرنا سب نے ہے. مجھے نہیں پتا آپ نے یہ کیا لکھا ہے، سمجھ نہیں آتا تو جواب کیا دوں. جو عورتیں مہندی سے ہاتھوں پہ پھول وول بناتی ہیں، اپنے خاوند کو دکھانے کے لیے بنائے، غیروں کو دکھانے کے لیے نہ بنائے. عورت کا مہندی لگانا ضروری ہے، بلکہ حضور نے فرمایا ہمیشہ عورت اپنے ہاتھوں پاؤں پہ مہندی رکھے. عورت کے لیے مہندی لگا، مرد کے لیے مہندی لگانا بغیر عذر کے جائز نہیں. کوئی زخم ہے، پاؤں ہے، چھالے ہو گئے، کچھ ہو گیا، علاج کے لیے لگایا ٹھیک ہے، ورنہ ٹھیک ہے. واللہ تعالی اعلم وعلمہ اتم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. اللہم انا نشهد بانک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الفرد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم انا نسالک بأسمائک الحسنى وصفاتک العلیا، اللہم سلمنا ولا تسلمنا، وامنحنا ولا تمتحنا،
اللهم اكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم اعطنا ولا تحرمنا، اللهم آسرنا ولا تؤثر علينا، اللهم اجعلنا في زمانك وامانك واحسانك، اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم انك عفو كريم عظيم تحب اللطف فاعف عنا، يا الله عالم اسلام پہ اپنی رحمت نازل فرما، یا اللہ تمام عالم اسلام کے مسلمان ملکوں میں قرآن و سنت کا قانون نافذ فرما، یا اللہ حرمین الشریفین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہیں ان کو صالح بنا، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما، یا اللہ ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں پریشانیاں سب اپنی رحمت سے دور فرما، اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة فقنا عذاب النار، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، آمين.